नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हाज़रा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज अहमद फैयाज। युस्करी गुंगुल सुईकरी क्राव। नाज़रीन मोहतरम, आपको हम याद दिलाना चाहेंगे कि इस टाइटल की मुनासिबत से हमने कई महीने कबल एक गुफ्तगू की थी, एक प्रोग्राम किया था सुकास्ट कश्मीर के हवाले से। एक बहुत ही बड़ा प्रोग्राम सुकास्ट कश्मीर में उस वक्त मुनक्किद हुआ था, एक शोकेस हुआ था। जितने भी वाबिस्तगान हैं सुकास्ट के साथ, चाहे हम किसानों की बात करेंगे, चाहे हम बाकी एंटरप्रेन्योर्स की बात करेंगे, उन्होंने उस मेले में शिरकत की और बहुत से फवाइद उन्होंने वहां से हासिल किए। आज हम बात करना चाहेंगे, चूंकि जो सुकास्ट कश्मीर है, जो शालीमार में वाक़ा है, वहां पे अब बाज़ाब्ता तौर प्रोफेशनल और नॉन प्रोफेशनल कोर्सेज के लिए एडमिशन प्रोसेस जो है वो शुरू हुआ है। हमारे जो बच्चे, जो तालिब इल्म, जो कैंडिडेट्स मुख्तलिफ कोर्सेज में वहां दाखिला लेना चाहेंगे, किस तरह से वो वहां पे दाखिला ले सकते हैं, एलिजिबिलिटी क्या है, ये खुसूसी गुफ्तगू हम आज आप तक पहुंचाना चाहेंगे। और अपने स्टूडियो में हम वेलकम करना चाहेंगे प्रोफेसर अजमत आलम खान साहब, जो रजिस्ट्रार सुकास्ट कश्मीर। प्रोफेसर साहब, आपका खैर मकदम है हमारे शो में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इनके साथ तशरीफ रखे हुए हैं यह प्रोफेसर मोहम्मद अल्ताफ भट्ट साहब, जो डायरेक्टर एजुकेशन है सुकास्ट कश्मीर में। प्रोफेसर मोहम्मद अल्ताफ भट्ट साहब, आपका भी वेलकम है हमारे शो में। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। प्रोफेसर साहब, हम आपसे शुरू करना चाहेंगे। अगर हम बात करना चाहेंगे कि डिफरेंट कोर्सेज के हवाले से, चाहे प्रोफेशनल कोर्सेज है, नॉन प्रोफेशनल कोर्सेज है, चूंकि बाज़ाब्ता तौर पर सुकास्ट कश्मीर में कोर्सेज के हवाले से एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट हुआ है, तो आपसे जानना चाहेंगे हाउ टू गेट एडमिशन इन डिफरेंट कोर्सेज इन योर यूनिवर्सिटी। आगाज कीजिए। जी शुक्रिया फयाज साहब। एडमिशन यूनिवर्सिटी है ही एक पढ़ाई की जगह है और ये प्राइमरी मैंडेट है हमारी यूनिवर्सिटी का, जो हमारा वेरियस डिग्री कोर्सेज हम ऑफर करते हैं। तो इस वक्त जो हमने नोटिफिकेशन इजरा कर रखी है वो है हमारे यहाँ जो अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए और जो हमारे पोस्ट ग्रेजुएट मास्टर्स कोर्सेज के लिए इस वक्त हमने नोटिफिकेशन जारी की हुई है। तो इस सिलसिले में जो ख्वाहिशमंद तलबा है जो इसमें एडमिशन लेना चाहते हैं, तो ये सारा ऑनलाइन एडमिशन्स प्रोसेस है। हमारी वेबसाइट पे जाके www.scostkashmir.ac.in उसमें जाके एडमिशन पोर्टल, हमने डेडिकेटेड एडमिशन पोर्टल है जहां से वो ऑनलाइन अपने वो फॉर्म्स जो है वहां भर सकते हैं। जिस कोर्स वहां वो चूज़ कर सकते हैं किस कोर्स में उनको एडमिशन लेना है। तो बाज़ाबिता कोई कागज़ का कोई इस्तेमाल नहीं है। तो ऑनलाइन सारा एडमिशन प्रोसेस है। जिस तरह से आपने अजमत साहब बात की कि मतलब प्रोसेस क्या है, किस तरह से हम कर सकते हैं वहाँ पे एडमिशन, लेकिन अब हम कोर्सेज के हवाले से बात करना चाहेंगे। आपसे हम प्रोफेसर मोहम्मद अल्ताफ भट्ट साहब ये जानना चाहेंगे कि थोड़ा सा डिटेल ये बताइए कि कौन कौन से ऐसे कोर्सेज हैं जो आपकी यूनिवर्सिटी ऑफर करती है। जी, जैसे कि हमारे रजिस्ट्रार साहब ने कहा है, हम मोटे तौर से आपको ये बताना चाहेंगे कि हमारे जो मेन सब्जेक्ट है, हम 3 हिस्सों में डिग्रियां देते हैं। इसको अंडर ग्रेजुएट, मास्टर्स और पीएचडी बोलते हैं। तो जो अभी हमने एडवर्टाइज किया है वो सिर्फ अंडर ग्रेजुएट और मास्टर्स कोर्स के लिए है। तो हमारे अंडर ग्रेजुएट में अभी हमने जिनको एडवर्टाइज किया हुआ है, जिनसे हमने एप्लीकेशंस मांगे हैं, वो 14 कोर्सेज है जी। इनमें कुछ 7 के करीब प्रोफेशनल कोर्सेज है, कुछ 5 के करीब जो टेक्निकल कोर्सेज है और बाकी साइंस के कोर्सेज हैं। कुछ इस तरह से हमने 14 अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज की। इसी तरह हमने पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज, जिसको हम मास्टर्स डिग्री बोलते हैं, उसमें हमने 67 डिग्री। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, दिल में बसी सबके इस घर की बेटिया। हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटिया
डिग्रीज के लिए एप्लीकेशंस मांगे हुए हैं। वो हमें डिफरेंट फैकल्टीज़ में हैं, जैसे कि हमारे वेटरनरी में कुछ 18 कोर्सेज है, इसी तरह एग्रीकल्चर में कुछ कोर्स है, कुछ फिशरीज में 10 कोर्सेज है, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में ऐसे कोर्स। ये कुल मिला के हमारे पास मास्टर्स के 67 कोर्सेज और ग्रेजुएशन के यूजी के 14 कोर्सेज हमने एप्लीकेशंस मांगे हुए हैं। जिस तरह से आपने मास्टर्स के हवाले से बात की, चूंकि 67 आपने बता दिया, यूजी के आपने 14 बता दिया, अजमत साहब ये बताइए आपके अभी अगर हम थोड़ा सा कोर्सेज के हवाले से हम बात करना चाहेंगे, यहाँ पे आपको जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करेंगे तो किस तरह की नहज आपको लगती है कि स्टूडेंट्स का रुझान जो है, कैंडिडेट्स का रुझान जो है किस तरफ जाता है, क्या देखते हैं आप, कहाँ की और ज़्यादातर स्टूडेंट्स प्रेफर करते हैं? देखिए, जहाँ तक ये एग्रीकल्चर और अलाइड कोर्स जो हमारे यहाँ, क्योंकि हमारी यूनिवर्सिटी जो है एक एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, तो कोर्सेज एग्रीकल्चर और अलाइड के ज़्यादा कोर्सेज वो है, और साथ में हमने बेसिक साइंस कोर्सेज भी कुछ ऑफ़र किए हैं, और हम न्यू एज कोर्सेज भी हमारे यहाँ है। तो जहाँ तक नहज हम देखते हैं तो हमने ये देखा है कि साल दर साल जो स्टूडेंट्स एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के कोर्सेज के लिए अप्लाई करते हैं उनमें साल दर साल इजाफा हो रहा है। मोर एंड मोर स्टूडेंट्स दे ऑप्ट फॉर दीज कोर्सेज ऑफर्ड बाय सुकॉस्ट कश्मीर। जो हमारे पास हर साल हमारे पास जितनी हमारे पास सीटें नहीं हैं उससे कई गुना हमारे पास एप्लीकेशंस आती हैं, तो उसमें फिर हमें एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करके या कुछ ऐसे करके शॉर्टलिस्ट जो प्रोसेस है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, ये जानना चाहेंगे कि अभी कोई ऐसा कोर्स, मतलब जो नए कोर्सेज हैं, कुछ नए कोर्स, इनफैक्ट अगर आप बताना चाहेंगे कि कोई नया कोर्स जो इंट्रोड्यूस हुआ है? जी, हमें अगर हम बताएं तो लास्ट ईयर इस यूनिवर्सिटी ने एक नया कोर्स इंट्रोड्यूस किया था अंडर ग्रेजुएट में, जिसको बोलते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इन एग्रीकल्चर। बहुत ही अच्छा कोर्स है, और हमारी यूनिवर्सिटी का मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है आईआईटी मांडी के साथ। तो उस कोर्स के अंदर जो कोई दाखला लेता है तो उसको 1 साल आईआईटी मांडी में पढ़ने का मिलेगा। ये बहुत ही अच्छा कोर्स है, न्यू एज कोर्स जिसको हम बोलते हैं, जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड डेटा साइंस का इस्तेमाल होता है। इसी तरह हमने अंडर ग्रेजुएट कोर्स में रिसेंटली इस साल से बीटेक डेयरी टेक्नोलॉजी, ये कोर्स हमारे यहाँ नहीं था, तो हमने बीटेक डेयरी टेक्नोलॉजी भी यहाँ से स्टार्ट किया, जो नया अंडर ग्रेजुएट कोर्स है। इस तरह से हमने एक और कोर्स है जो पिछले साल से ही हमने स्टार्ट किया है, दैट इज़ डेटा साइंस एंड बीएससी इन इकोनॉमिक्स एंड डेटा साइंस। ये कुछ नए कोर्सेज है जो हमने इसमें इंट्रोड्यूस किया है अंडर ग्रेजुएट कोर्स। जिस तरह से आपने बात की नाज़रीन मोहतरम, हम यहाँ पे आपको बताना चाहेंगे कि इस वक्त अगर हम देखेंगे, ख़ास बात इन्होंने की वक्त की ज़रूरत है कि जो एआई का इन्होंने जिक्र किया, अब आज का दौर जो है वो रफ्ता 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 उस चीज़ की तरफ बढ़ रहा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आज हर फील्ड में काम आ जाता है, लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कोर्सेज करने के सिलसिले में इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करेंगे, तरबियत की बात करेंगे, माहिरीन की बात करेंगे। वाकई तौर हमें मुस्तकबिल में जो आने वाला वक्त है उसमें हमें वाकई तौर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कदम कदम पे उसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो प्रोफेसर साहब आपसे हम जानना चाहेंगे कि अगर हम, जैसे इन्होंने बात की अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, क्योंकि ये एक नया सब्जेक्ट है, अभी हम बहुत सारी जगहों पे देखते हैं, बहुत सारे डिपार्टमेंट्स की तरफ से अब एआई के सिलसिले में अब तरबियती कोर्सेज का इनकाद भी किया जा रहा है, मुलाजमीन को एआई के हवाले से बाखबर किया जाता है, इनफैक्ट स्टूडेंट्स को एआई की तरबियत दी जाती है। अब बहुत मान लीजिए वो मटीरियल ही अब वहाँ पे जैसे इंसान बात करता है, अब जिसे इसके साथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए उनसे आप मांगेंगे हमें ये चाहिए, तो जो आप मांगते हैं वही आपको मिलता है, जिस तर्ज से आप चाहते हैं वही आपको मिलता है। तो ये बताइए कि जो आपका निज़ाम वहाँ पर है, जो आपके माहिरीन वहाँ पर है, जो अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सब्जेक्ट को आगे ले जाने में किस तरह से यूनिवर्सिटी जो है, यूनिवर्सिटी तमाम चैलेंजेस को और तमाम चीज़ों को वहाँ पे पूरा करेगी? देखिए, यूनिवर्सिटी में कोई भी कोर्स शुरू करना, इसके लिए कुछ लवाजमात होते हैं। ये ऐसे ही कोई मेरे मन में आया कि मैं ये कोर्स करूं तो ये ऐसा नहीं होता है। तो इस कोर्स को स्टार्ट करने से पहले
ہم نے یونیورسٹی میں ایک سینٹر فار آرٹیفیشل انٹیلیجنس اینڈ مشین لرننگ اس کی بنیاد ڈالی. وہ سینٹر ایک بنایا گیا. غالباً ہماری جو یہ زرعی یونیورسٹی ہے پہلی زرعی یونیورسٹی ہے جس میں اس طریقہ کا ایک سینٹر ہے. تو اس میں جو اس کے ٹرینڈ فیکلٹی ہے وہ پوزیشنز وہاں کریٹ کی گئی اور ان پوزیشنز پہ ٹرینڈ فیکلٹی کو اپوائنٹ کیا گیا. تو جب یہ ہمارے پاس آیا اس کے ساتھ ساتھ میں جو لیبس اس میں چاہیے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی جو لیبس رہتی ہیں آئی او ٹی کی لیبس رہتی ہے سینسرس یہ ساری چیزیں جو اس میں آتی ہے تو وہ انفراسٹرکچر بھی ہم نے پہلے اسٹیبلش کیا. اس کے بعد ہی ہم یہ کورس ہم نے شروع کیا. اس کے ساتھ ساتھ ہی چونکہ ہم ایک ایگریکلچر یونیورسٹی پر سے ہے تو اس میں جو ہمیں اشتراک کی ضرورت پڑی تو اس کے لیے ہم نے میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ نہ صرف آئی آئی ٹی منڈی کے ساتھ تو ہے ہی ہمارا اس میں کورس بھی ہم یہ جوائنٹ کورس ہم چلائیں گے. ساتھ میں دوسرے آئی آئی ٹیز جو ہے آئی آئی ٹی ممبئی کے ساتھ ہمارا ایک ایم او یو ہے آئی آئی ٹی کانپور کے ساتھ ہے اور اس طرح سے ہم نے سو دیٹ جو اس کا درکار مین پاور ہو جو ہمارا لیبس چاہیے ہمارا سب کچھ موجود ہو کے ہی یہ کورس شروع کیا گیا ہے. ایگریکلچر کورس جتنے بھی ہے یا ابھی جو ماسٹرز کورس جو 67 کا ذکر کیا گیا یو جی کورسز 14 کا ذکر کیا گیا یا ابھی یہی آرٹیفیشل انٹیلیجنس تو کون سے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جو ڈفرینٹ کورسز میں وہاں پہ داخلہ لے سکتے ہیں انٹرنس ٹیسٹ میں اس کی کیا ایلیجبلٹی؟ دیکھیے انڈر گریجویٹ کورسز جو جتنے بھی ہیں یہ 14 کا ذکر جو ڈائریکٹر صاحب نے کیا تو اس میں ایلیجبلٹی جو چاہیے 10+2 جی چاہیے. اب اس میں کچھ کورسز ہیں جیسے بیچلر آف ویٹنری سائنس جس کو بی بی ایس سی اینڈ اے ایچ بی ایس سی ایگریکلچر ہوا بی ایس سی ہارٹیکلچر ہوا. یہ جو کورسز ہیں ان میں 10+2 میں فزکس کیمسٹری اور بایولوجی چاہیے جی رائٹ. اور جیسے جو ٹیکنالوجی کورسز ہیں سپوز یہ ہمارا کورس ہے بی ٹیک ان ایگریکلچر انجینئرنگ ہے یا یہی بی ٹیک ان آرٹیفیشل انٹیلیجنس ان ایگریکلچر ہے. یہ کورسز ان کے لیے پی سی ایم چاہیے جی فزکس کیمسٹری اینڈ میتھمیٹکس 10+2 لیول پر. اور کچھ کورسز ہیں جس میں دونوں چاہے پی سی ایم ہو یا پی سی بی ہو جیسے ایک بی ٹیک فوڈ ٹیکنالوجی ہمارا کورس ہے اس میں پی سی ایم بھی چلے گا پی سی بی بھی چلے گا یا ڈیری ٹیکنالوجی بی ٹیک ڈیری ٹیکنالوجی ہے اس میں بھی دونوں فیلڈ سے لوگ آ سکتے ہیں. جی آپ سے ریئیکشن چاہیں گے جس طرح سے پروفیسر محمد الطاف صاحب آپ یہ بتائیے کہ واٹ آر دا ایجوکیشن کوالیفیکیشنز فار ایڈمیشنز ان ڈفرینٹ کورسز ایٹ کاسٹ. وہی جیسے کہ رجسٹر صاحب نے بتایا کہ کوالیفیکیشن انڈر گریجویٹ کے لیے 10+2 چاہیے جس میں ڈفرینٹ اسٹریم سے لوگ ان ایڈیشن ٹو جس طرح سے جو ابھی عظمت صاحب نے کہا کہ اس کے بغیر جو باقی کورسز کی ہم بات کریں گے. اگر آپ انڈر گریجویٹ کورسز کی بات کریں تو یہ 10+2 ہے. اگر آپ پوسٹ گریجویٹ کی بات کریں تو ہر پوسٹ گریجویٹ کورس کے لیے الگ الگ فیکلٹی کے لیے الگ الگ ریکوائرمنٹ ہے. سپوز اگر ہم ایگریکلچر کی بات کریں کچھ ایگریکلچر کورس ایسے ہیں جن میں بی ایس سی ایگریکلچر ہونا لازمی ہے. کچھ ایسے کورسز ہیں جس میں بی ایس سی ہارٹیکلچر ہونا لازمی ہے. اگر کوئی فشریز کا کورس کرتا ہے ماسٹرز کی میں بات کر رہا ہوں تو اس میں بی ایف ایس سی ہونا بیچلر آف فشری سائنس ہونا لازمی ہے. اسی طرح جو ویٹرنری میں پوسٹ گریجویٹ لیتا ہے تو اس میں ویٹرنری گریجویٹ ہونا لازمی ہے. لیکن کچھ کورسز ہے جس میں ڈفرینٹ فیلڈ سے بھی لوگ آ سکتے ہیں. جیسے اگر ہم بولیں گے کہ ہمارا ایک ماسٹرز کورس ہے وائلڈ لائف اس میں فارسٹری سے بھی آ سکتا ہے ویٹرنری سے بھی آ سکتا ہے. یہ ایک لمبا لسٹ ہوا ہے تو ہم نے اپنا ایک بروشر پبلش کیا ہوا ہے اور ہر کورس کے اگینسٹ میں اس کی کیا ایلیجبلٹی ہونی چاہیے وہ ہم نے. تو ابھی جو ذکر کیا عظمت صاحب نے ابھی ویب سائٹ کا کیا اگر اسٹوڈنٹ وہاں پہ کینڈیڈیٹ وہاں پہ دیکھنا چاہے گا وہاں پہ یہ چیزیں ساری اویلیبل ہیں؟ یہ سب چیزیں ویب سائٹ پر اویلیبل ہے. بروشر اویلیبل ہے ریکوائرمنٹ جو ہے اس کی ایلیجبلٹی ہے وہ اویلیبل ہے. جی عظمت صاحب اگر اب ہم ایڈمیشن کرائیٹیریا کی بات کریں گے جس طرح سے ابھی جب پروسیس ہم طریقہ ہے جے ڈبل ای کا اپنا طریقہ ہے اور اگر ہم سکاسٹ کی بات کریں گے تو آپ کا کس طرح سے اس میں وہ ٹیسٹ وغیرہ ہوتا ہے؟ بالکل سکاسٹ پچھلے قریب 10 سال سے اب اپنا ایک الگ سے ایک انٹرنس ٹیسٹ کنڈکٹ کرتا ہے. پہلے آج سے 10 سال پہلے
ہم جو یہاں کا بورڈ آف پروفیشنل بوپی جس کو ہم کہتے تھے یا کچھ کمپیٹنٹ اتھارٹی پہلے کہا جاتا تھا اس ادارے کو، تو وہاں سے اسی میں ہمارا بھی ایڈمیشن ہوتا تھا. اس کے بعد یونیورسٹی نے فیصلہ لیا کہ ہم ایک الگ سے ایک اپنا ٹیسٹ کریں، تو تب سے یہ متواتر ہوتا آ رہا ہے. تو ایک انٹرنس ٹیسٹ ہوتا ہے، پورا آبجیکٹیو ٹائپ انٹرنس ٹیسٹ ہوتا ہے جس میں اسٹوڈنٹ اپیئر کر کے جو اس میں میرٹ لسٹ بنتا ہے، تو میکزیمم جتنے بھی ہمارے کورسز ہیں اس کو اس انٹرنس ٹیسٹ کے ذریعے سے ایڈمیشن ہوتا ہے، ایکسیپٹ جو ہمارا یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس والا کورس ہے، بی ٹیک ان آرٹیفیشل انٹیلیجنس ان ایگریکلچر. اس کا جو JEE جو بچوں نے ابھی حال میں ہی وہ کمپلیٹ ہو گیا JEE کا وہ ایگزامس، تو اس کا جو سکور ہے اس سکور کے بیسس پر اس میں ایڈمیشن کیا جائے گا. باقی سارے جو ہمارے UG کورسز دیٹ -1 دیٹ مینس 13 UG کورسز جو ہمارے ہیں اس کا اپنے جو سکاسٹ کنڈکٹ کرتا ہے انٹرنس. اسی طرح PG کورسز جو ہے اس میں بھی سکاسٹ الگ سے PG انٹرنس ٹیسٹ کرتا ہے، تو اس کے میرٹ کے بنا پر ان PG کورسز میں ایڈمیشن ہوتا ہے. How students can apply and how can they fill the admission form? دیکھیے میں جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ یونیورسٹی کی ویب سائٹ ویب سائٹ پر ہی جانا، بالکل www.scostkashmir.ac.in وہاں پر جا کے وہ ٹریک کر سکے، وہ ان کو ایک ایڈمیشن پورٹل پہ لے جائے گا وہ ویب سائٹ، یا جو ہم نے ایڈورٹیزمنٹ اخباروں میں اشاع کی ہے اس میں ایک QR کوڈ دے رکھا ہے. ایڈمیشن اس QR کوڈ کو اسکین کر کے تو اس میں وہ بھی ان کو اس ایڈمیشن پورٹل پر لے جائے گا. ایڈمیشن پورٹل پہ بہت ہی آسان ہے، پہلے ان کو وہاں پر رجسٹر کرنا ہے، ایک اپنا اکاؤنٹ کریٹ کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد وہ اس میں جا کے اپنا وہ فارمیلٹیز پوری کر سکتے ہیں، اپنا وہ سارے فیلڈز بھرنے ہیں ان کو، اور جہاں وہاں ان کو پرومپٹ ملے گا کہ اب آپ ایک سرٹیفکیٹ اپلوڈ کرو، وہ سرٹیفکیٹ اپلوڈ کرنی ہے، اپنا فوٹوگراف اپلوڈ کرنا، آل دیز تھنگس. وہ آج کے بچے بڑے ہوشیار ہیں، بچے ٹیلنٹڈ ہیں، معلوم ہے کیسے کیا کرتے ہیں. لیکن میں ایک ایڈوائس دینا چاہوں گا کہ جو ہی وہ اس ویب سائٹ اس پورٹل پر جائیں ان کو وہاں پر یہ بروشر ملے گا. پلیز آپ دکھائیے. یہ بروشر ان کو اس پر ملے گا، اس کی سافٹ کاپی. وہ کائنڈلی اس بروشر کو بٹوین دا لائنز پڑھے پوری اچھے طرح سے. اس بروشر میں اس میں پورے سلیس طریقے سے ہم نے ساری چیزیں دے رکھی ہے اور وہ کر سکتے. اس کے علاوہ ہماری ہی ویب سائٹ پر ایک ویڈیو، چھوٹا سا ایک ویڈیو دیا گیا ہے، وہ ویڈیو دکھایا گیا ہے. یس، وہ ویڈیو بھی ان کو گائیڈ کرے گا کہ کیسے آپ اس فارم میں، اور ساتھ میں اسی بروشر میں ایک ہیلپ لائنز بھی دی گئی ہے. ہیلپ لائن 2 طریقے کی ہیلپ لائن ہے، ایک ٹیکنیکل ہیلپ لائن ہے، ایک ایکیڈمک ہیلپ لائن ہے. ٹیکنیکل ہیلپ لائن اگر ان کو کچھ سائٹ میں کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ کہاں کیا کیسے اپلوڈ نہیں ہو رہا ہے کوئی چیز، تو وہ ٹیکنیکل ہیلپ لائن ہے. اور ایکیڈمک ہیلپ لائن کے لیے جہاں ان کو پوچھنا ہو کیا میں اس میں ایلیجیبل ہوں، کیا میری کوالیفیکیشن، کچھ اگر ان کو اس طریقے سے سمجھ نہیں آ رہا ہے، الگ الگ ہیلپ لائنز پر وہ بھی بات کر سکتے ہیں اور اپنا جو ڈیفیکلٹی ہے وہ ان کو حل ہو. پڑھتا ہے، کھیلتا ہے، جھولتا اچھلتا ہے، دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر راستہ ہے، آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا، امول دودھ پیتا ہے انڈیا. اس طرح سے if we will talk about the admission restrictions, is admission restricted to students of J&K only or there is any quota for outside J&K students? جیسے کہ ڈائریکٹر صاحب ابھی فرما رہے تھے، ہمارے پاس اس کے جو یہ ڈومیسائل کے چھوڑ کے ہماری ایک ہے NRI اسپانسرڈ، نان ریزیڈنٹ انڈین اسپانسرڈ کینڈیڈیٹس کا ایک کوٹا ہے، اور ادر اسٹیٹس کا ایک کوٹا ہے. کیونکہ وہ ادر اسٹیٹس اور NRIs وہ ہمارے UET کے پارٹ نہیں بننے جا رہے ہیں. ان کا جو ایڈمیشن ہوگا وہ آن دا بیسس آف 10+2 میں جو ان کا میرٹ ہوگا وہ اس بیسس پر ہوگا. لیکن فارم ان کو بھی بھرنا ہے. یہ جو میں نے پورٹل کی بات کری، اس پورٹل میں ان کو بھی جانا ہے، اس پورٹل سے ان کو بھی فارم بھرنا ہے، جو اس کے لوازمات ہوں گے وہ پورے کرنے ہیں. لیکن ان کو یہ چیز ہوگا کہ انٹرنس ان کو نہیں دینا ہے، ان کا جو 10+2 میں جو میرٹ ہوگا اس بیسس پر ان کا ایڈمیشن ہو جائے. If we will talk about the entrance test,
ابھی جو انٹرنس ٹیسٹ ہے، کیا انٹرنس ٹیسٹ، پہلے ہم تھوڑا سا بات کرنا چاہیں گے کہ یہ اس کے مراکز کہاں کہاں پر ہوگی، آپ کہاں اسٹیبلش کرتے ہیں اس کے مراکز، پھر تھوڑا ہم انٹرنس پہ بالکل جو ہمارا یو جی انٹرنس ہے اس میں ہم سری نگر کے جو یہاں لال چوک کے آس پاس اور مضافات تک بھی ہم جاتے ہیں، قریب 12 سے 14 سینٹر جو ہمارے یہاں بڑے بڑے سکولز ہیں، بڑے بڑے کالجز ہیں، کشمیر یونیورسٹی، NIT ہوا، یا یہاں جو وومنس کالج ہے، بہت سارے یہاں تعلیمی ادارے ہیں لیڈنگ، وہاں پر ہمارے سینٹرز ہوتے ہیں، اور ساتھ میں جموں میں بھی ہم 1 یا 2 سینٹر، کیونکہ جموں والے کینڈیڈیٹس بھی سکاسٹ کشمیر کے لیے اپلائی کرتے ہیں، تو وہاں بھی ہم اپنا سینٹر اسٹیبلش کرتے ہیں۔ جہاں تک پی جی انٹرنس کا تعلق ہے، وہ انٹرنس ہم اپنے ہی یونیورسٹی میں، جو ہماری سکاسٹ شالیمار میں جو واقع ہے، جو وہاں ہمارے پاس وہیں پر ہی اس کا سینٹر اسٹیبلش کرتے ہیں۔ جی پرتاپ صاحب، آپ کی اور ہم آنا چاہیں گے، تو یہ ہم آپ کے کورسز کے یونیک فیچرز ہم جاننا چاہیں گے، تو کس طرح کے، دیکھیے کورسز تو بہت ساری جگہ، جی لیکن سکاسٹ کے کچھ یونیک فیچرز ہیں، جی تو اس کے حوالے سے تھوڑا سا تو آپ اس حوالے سے میں یہ بولنا چاہوں گا کہ نارملی جب ہم ایگریکلچر یونیورسٹی میں ایڈمیشن کے لیے جاتے تو ہم سمجھتے ہیں کہ صرف ایگریکلچر ریلیٹڈ کورسز ہی ہے، لیکن آج کل ایگریکلچر بہت ہی ڈائیورسفائی ہوا ہے، نئی نئی ٹیکنالوجیز اس میں آئی ہے، تو ہم نے بھی سکاسٹ کشمیر نے بھی اسی حساب سے، اسی ٹرینڈ کے حساب سے نئے نئے کورسز کچھ انٹروڈیوس کیے ہوئے ہیں۔ ایک امپورٹنٹ بات ہمارے سامنے آ گئی جس عظمت صاحب، وہ ہے، وہ صرف اسٹوڈنٹس کے فائدے کے لیے، یہ بتائیے کہ ابھی سلیبس کی اگر ہم بات کریں، ابھی انٹرنس ٹیسٹ آپ نے لینا ہے، آپ نے بتا دیا کہاں کہاں پہ مراکز ہو سکتے ہیں، اینڈ اف وی ول ٹاک اباؤٹ دا سلیبس، تو کہاں کا کس طرح کا سلیبس جو 10+2 یعنی جو 11ویں اور 12ویں جماعت میں جو وہ فزکس کیمسٹری بایولوجی یا فزکس کیمسٹری میتھ جو بھی ان کا ہے، وہی سلیبس ہے جو JNK بورڈ کا جو سلیبس ہے، موٹا موٹا وہی ہے۔ پھر بھی ہم اسٹوڈنٹس کو کلیئر کرنے کے لیے ہماری ویب سائٹ پر وہ سلیبس اویلیبل ہے۔ اسی طرح PG کورسز جو ہے، PG میں جو الگ الگ کورسز کے لیے جو اس کا سلیبس ہے، وہ وہی UG کا جو سلیبس ہوگا، اس کے لیے سپوز کوئی ویٹنری سائنسز میں ماسٹرز کرنا چاہتا ہے تو نیچرلی اس کا BV SC اینڈ AH کا جو سلیبس ہوگا وہی رہے گا۔ پھر بھی ہم اسٹوڈنٹس کو کلیئر کرنے کے لیے وہ سلیبس ہماری ویب سائٹ پر اویلیبل ہے۔ وقت ہمارے پاس کم ہے، شارٹ ہم جواب لینا چاہیں گے آپ سے، ہم پروفیسر صاحب جاننا چاہیں گے کہ اگر ہم سیلف فائنانس کی بات کریں گے تو اس سلسلے میں کس طرح کا طرز عمل ہے، مختصراً بتا دیجیے۔ سیلف فائنانس کے لیے انہوں نے کیا کرنا ہے، انہوں نے پورٹل پر جانا ہے، اپنا فارم بننا ہے، جس میں انہوں نے 10+2 میں PCB جس کا اس سے ریلیٹڈ ہو، یا PCM جس سے اس کے ریلیٹڈ ہو، ڈیپینڈنگ اپان کہ وہ کون سا کورس آفر کرتا ہے، یہ آپٹ کرتا ہے، تو اس حساب سے وہ اپنے مارکس اس پر چڑھائیں گے۔ تو اس کے بعد ہم انٹرسی میرٹ دیکھتے ہیں، ان کے بیچ میں میرٹ ہے، ڈیپینڈنگ اپان دا اویلیبلٹی آف دا سیٹس، ان کا کوئی انٹرنس ٹیسٹ نہیں ہے جو یہ NRI کوٹا یا یہ آپ نان ریزیڈنٹ ان کو پھر کوئی یہ نہیں ہے، تو پھر ان کو اس حساب سے جو ان کے مارکس سیٹ PCB میں ادر دین لینگویج کورس، یا اور اگر آپ سیلف فائنانس جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جنہوں نے جو UT آف JNK کے ہے، تو ان کو ایگزام دینا ہے، تو ایگزام میں جو ان کا میرٹ آئے گا، آن دا بیسس آف میرٹ جب کاؤنسلنگ ہوگی تو ان کو وہاں پر پیمنٹ کرنا ہے۔ آپ سے ہم آپ کی طرف بڑھنا چاہیں گے کہ آپ یہ بتائیں کہ کچھ پریپریشن کیسے بچا کر سکتا ہے اس ایگزامینیشن کے لیے، مختصراً جواب۔ دیکھیے یہ آبجیکٹو ٹائپ، جیسے میں نے کہا آبجیکٹو ٹائپ ٹیسٹ ہے، جی، تو کوئی ایسا نہ کریں کہ سلیکٹیو ریڈنگ نہ کریں پلیز، پورا کمپریہنسو پورا سلیبس جتنا بھی ہے تو وہ اس کو کور کرنا ہے۔ کمپٹیشن بہت سخت ہے، تو اس لیے پورا سلیبس کور کر کے ایگزام میں آئے، اور ایگزام میں بھی ایک ٹپ میں دیتا ہوں، ونس دے اسٹارٹ، کوشچن نمبر 1 کوشچن نمبر 2 جو پہلے ان کو آتا ہے اس کو کرتے جائے، جس کو سوچنے کی آوشکتا ہے اس کو سیکنڈ راؤنڈ میں وہ آ سکتے ہیں۔ تو آرام سے کمپریہنسو اگر وہ پڑھیں گے پورا، سلیکٹیو نہ رہ کے،
तो आखिरी एक मैसेज आपसे हम आखिरी मैसेज चाहेंगे कि अगर हम बात करना चाहेंगे कि जो मतलब मुख्तलिफ कैंडिडेट्स जो है अब एलोकेशन ऑफ डिफरेंट कोर्सेज जो है वो किस तरह से ऑफर करती है यूनिवर्सिटी, मुख्तसरन आखिर पे आपका मैसेज भी इसी में। आपका ये कहना है कि कहाँ पर कितनी सीटें अवेलेबल है, ये तो हमने ब्रोशर में पूरा मेंशन किया हुआ है। डिपेंडिंग अपॉन द अवेलेबिलिटी ऑफ आवर इंफ्रास्ट्रक्चर एंड स्टाफ, हमारे डिफरेंट कोर्सेज में डिफरेंट नंबर ऑफ सीट्स अवेलेबल है। कुछ ऐसे कोर्सेज है जैसे वेटरनरी के अंडर ग्रेजुएट की मैं बात कर रहा हूँ या ये एग्रीकल्चर की, तो वहाँ तो तकरीबन कुछ 90 के आसपास सीटें अवेलेबल है, हम जब सबको मिला के बोल रहे हैं। तो कुछ नए कोर्सेज वहाँ हमने स्टार्ट किए हैं जिसमें कम से कम 16 सीटें अवेलेबल, 16 सीट्स, 16 से लेकर 90 तक डिफरेंट कोर्स में डिफरेंट सीटें हैं। कुल मिला के अंडर ग्रेजुएट में 750 के आसपास सीटें अवेलेबल है। आपका हम आखिरी मैसेज चाहेंगे कि क्या कहना चाहेंगे आप अपनी आखिरी मैसेज में, चाहे मुख्तलिफ चीज़ों की यूजी या पीजी कोर्सेज मतलब उनकी हम बात करेंगे। मैं ये कहूँगा कि सुकास्ट का जो ये कोर्सेज का प्रोफाइल है, इट इज़ वेरी डाइवर्स। ऐसा कोई भी गालिबन एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी नहीं है जिसमें इतने डाइवर्स कोर्सेज हैं। हर एक के लिए कोई ना कोई कोर्स है। स्टूडेंट्स को मैं कहूँगा लेट देम विजिट द सुकास्ट वेबसाइट, इस ब्रोशर को ध्यान से पढ़ें और हर एक के इंटरेस्ट के लिए कोई ना कोई कोर्स मिलेगा ही मिलेगा। प्रोफेसर मोहम्मद अल्ताफ भट्ट साहब, दूरदर्शन न्यूज़ को अपना कीमती वक्त देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोफेसर अजमत आलम खान साहब, आपने डीडी न्यूज़ श्रीनगर को अपना कीमती वक्त दे दिया, एक कारआमद इंफॉर्मेशन दे दिया आपने, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू। नाज़रीन मोहतरम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया और ख़ुसूसी तौर उन स्टूडेंट्स, उन कैंडिडेट्स का शुक्रिया जिन्होंने आधे घंटे से हमें देखा, सुना, लेकिन जो टिप्स आज के इस प्रोग्राम में कही गई है और पर्टिकुलरली आज के इस प्रोग्राम में ख़ास बात आ गई, वो मैं ज़रूर उसकी तरफ चलते चलते फिर इशारा करना चाहूँगा, वो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कोर्सेज की तरफ ज़्यादा ध्यान दीजिए, आगे आने वाले वक्त में मुस्तकबिल में उसकी ज़रूरत पड़ेगी। आज के प्रोग्राम में इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।